بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو ماجد رانا کے ساتھ ہیلتھ نیوز میں خوش آمدید امید کی جاتی ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی آج کی اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں پاک فوج کے سربراہ قمر جاوید باجوہ افغانستان صدر اشرف غنی کی دعوت پر دورہ کابل کے لیے روانہ ہو گئے تفصیلات کے مطابق پاک فوج کے ترجمان میجر جنرل آصف غفور نے بذریعہ ٹویٹ بتایا کہ افغان صدر اشرف غنی کی دعوت پر ان سے ملاقات کے لیے سربراہ پاک فوج جنرل قمر جاوید باجوہ کابل روانہ ہو چکے ہیں ترجمان پاک فوج نے کہا ہے کہ پاکستان قومی اتفاق سے بننے والی حکومت اور امریکہ و نیٹو کی کوششوں سے افغانستان میں قیام امن دیکھنے کا خواہش مند ہے اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں لائک کریں کمنٹ کریں شکریہ پاکستان زندہ باد